बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और वीडियो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको एक ऐसे खूबसूरत मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसकी खूबसूरती देखने के बाद आप इसके दीवाने हो जाएंगे। एक ऐसा मुल्क जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, ऐसा मुल्क जहां दुनिया का सबसे छोटा शहर भी मौजूद है। जी हाँ नाजरीन, आज हम आपको सैर करवाने जा रहे हैं क्रोएशिया की। इस मुल्क के लोग कैसे जिंदगी गुजारते हैं, सल्तनत उस्मानिया इस मुल्क को क्यों फतह नहीं कर सकी, इसके अलावा ऐसे बहुत से हकायक आपको बताएंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। तो चलें आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो भी बहुत दिलचस्प होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलें आज की वीडियो को शुरू करते हैं। क्रोएशिया का ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ क्रोएशिया है। ये यूरोप का सबसे कदीम मुल्क है। यहाँ के लोगों को दुनिया की मुख्तलिफ जुबानें और अजीब किस्म की डिशेस बनाने का बहुत शौक है। इस मुल्क में दुनिया की दूसरी बड़ी और मजबूत तरीन दीवार भी मौजूद है। क्रोएशिया हाइड्रोटिक समंदर के किनारे पर वाक़या है। अगर इसके इतराफ की बात की जाए तो स्लोवेनिया, हंगरी, सीरिया, बोस्निया और मोंटेनेग्रो इसके इतराफ में वाक़या है। एक तरफ समुद्री फासले पर इटली भी वाक़या है। अगर इस मुल्क के रकबे की बात की जाए तो इसका कुल रकबा 56,594 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से ये दुनिया का 127 नंबर का बड़ा मुल्क है। अगर इस मुल्क की आबादी पर नजर डाली जाए तो आबादी के लिहाज से भी ये बहुत कम आबादी वाले ममालिक में आता है। इस मुल्क की कुल आबादी 39 लाख के करीब है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 130वें नंबर पर बड़ा मुल्क है। अगर बात की जाए तो इससे ज्यादा आबादी तो पाकिस्तान के एक शहर में होती है। नाजरीन ग्रामी, अगर इस मुल्क के मज़ाहिब की बात की जाए तो इस मुल्क में 87.4% लोग क्रिश्चियन हैं, 5% लोग ऐसे हैं जो किसी मजहब से ताल्लुक नहीं रखते, जबकि 1.4% लोग मुस्लिम भी आबाद हैं। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि क्रोएशिया को यूरोप का सबसे पुराना कंट्री भी माना जाता है। अगर इस मुल्क की कैपिटल की बात की जाए तो इसका कैपिटल ज़ाग्रेब है, जो बहुत खूबसूरत और शानदार शहर है। क्रोएशिया आज दुनिया के सबसे ज्यादा डेवलप कंट्री में आता है। ये कंट्री आबादी में तो दुनिया से बहुत पीछे है, लेकिन इकोनॉमी के लिहाज से ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में आता है। इस छोटी सी आबादी वाले कंट्री की जीडीपी की बात की जाए तो इसकी जीडीपी 88 बिलियन डॉलर्स है और यहाँ के लोगों की सालाना इनकम $40,000 है, जो पाकिस्तानी रुपए के मुताबिक 1,11,00,000 के बराबर है और इंडियन रुपए के मुताबिक 33,82,000 रुपए के बराबर है। यहाँ ज्यादातर लोग अमीर हैं। मकान, गाड़ी, सब कुछ लोगों के पास मौजूद है। शायद यही वजह है कि यहाँ के लोग खुशहाल जिंदगी गुजारते हैं और यही वजह है कि यहाँ की औसतन उम्र भी ज्यादा है। अगर यहाँ की औसतन उम्र की बात की जाए तो 80 साल के करीब इनकी औसत उम्र है। कुछ लोग यहाँ ऐसे भी हैं जो 100 साल तक जिंदा रहते हैं। यकीनन आप सोच रहे होंगे कि ये मुल्क हमेशा से ऐसे ही खुशहाल था, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं। इस मुल्क ने बहुत सी तकलीफें भी बर्दाश्त की हैं। ये बात है वर्ल्ड वॉर 2 की, जब मशीन गन्स और बॉम्ब्स के जाल में ये मुल्क फंस गया था। इस जंग के दौरान 1,25,000 लोग मारे गए। ये नंबर आपको छोटा लग रहा होगा, लेकिन इस वक्त तो आबादी इससे भी ज्यादा कम थी, जिसमें से 1,25,000 लोग मारे गए। लेकिन आज ये मुल्क अपना ये दुख भुलाकर बहुत आगे निकल चुका है, जहां मल्टीनेशनल कंपनीज, सर्विस सेक्टर, खेती बाड़ी सब कुछ चल रहा है। लेकिन इस सब के बावजूद इस मुल्क का मेन इनकम सोर्स टूरिज्म है, जो तकरीबन टोटल इकोनॉमी का 26% बनता है। आप यहाँ से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि टूरिज्म इंडस्ट्री कितनी पावरफुल चीज है, जो किसी भी मुल्क को अमीर बना सकती है। आगे हम वीडियो में आपको इस मुल्क के खूबसूरत मकामात भी दिखाएंगे, जिसे बस आप देखते ही रह जाएंगे। इस मुल्क में 63,000 के करीब मुसलमान भी आबाद हैं। पाकिस्तानियों की तादाद की बात की जाए तो यहाँ न होने के बराबर है। इस मुल्क के लोग मुसलमानों को ज्यादा पसंद नहीं करते। इसकी बड़ी वजह यह है कि सल्तनत उस्मानिया और क्रोएशिया 100 साल तक जंगे लड़ते रहे। इस मुल्क में अल्बानिया, तुर्की और बोस्निया के मुसलमान भी आबाद हैं। अगर इस मुल्क में इस्तेमाल होने वाली करेंसी की बात की जाए तो बाकी यूरोप की तरह यहाँ भी यूरो चलता है, जो पाकिस्तानी 310 रुपए के बराबर और इंडियन 94 रुपए के बराबर है। नाजरीन ग्रामी, कौमें हमेशा उस वक्त तरक्की करती हैं जब इन्हें ईमानदार हुक्मरान मिलते हैं, लेकिन
حکمران بھی اس وقت ایماندار ملتے ہیں جب قوم بھی ایماندار ہو۔ 2018 میں کروشیا فٹ بال کے فائنل تک پہنچا لیکن فائنل میں جا کر ہار گیا۔ اس وقت کروشیا کی صدر کولنڈا گاربر تھی جنہوں نے اپنی ٹیم کو ہارنے کے بعد حوصلہ دیا، لیکن عام بات یہ ہے کہ جو شاید بہت ہی کم لوگ جانتے ہوں گے، کروشیا کی صدر نے اپنی ٹیم کا ہر میچ دیکھا لیکن ایک بھی سفر فرسٹ کلاس یا قومی خزانے سے نہیں کیا بلکہ اکانومی کلاس اور اپنے خرچے پر کیا۔ یہاں تک کہ جتنے دن میچ دیکھنے میں مصروف رہی اتنے دنوں کی سیلری بھی کٹوائی۔ اسے کہتے ہیں حب الوطنی، قیادت اور حکمرانی۔ اگر کروشیا کی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو 6 صدی عیسوی میں کروشین لوگوں نے اس خطے میں آبادکاری کا آغاز کیا۔ 925 میں گریٹ کنگڈم آف کروشیا کی بنیاد رکھی گئی۔ اس کے بعد 1002 میں کروشیا کا ہنگری سے اتحاد ہو گیا۔ 18 اکتوبر 1991 کو یوگوسلاویا سے آزادی حاصل کی۔ 1 جولائی 2013 میں یورپی یونین کا حصہ بن گیا۔ کروشیا کی لڑکیاں دنیا کی خوبصورت ترین لڑکیوں میں شمار ہوتی ہیں۔ ناظرین، کروشیا ریٹائرمنٹ کے لحاظ سے بھی دنیا میں پہلے نمبر پر آتا ہے کیونکہ ریٹائر ہونے والے شخص کو بہت زیادہ ٹیکس ختم کر دیے جاتے ہیں تاکہ وہ اچھی زندگی گزار سکے۔ ناظرین گرامی، آپ نے دی گریٹ وال آف چائنا کے بارے میں تو ضرور سنا ہوگا۔ کیا آپ نے دی گریٹ وال آف سٹون کے بارے میں سنا ہے جو کہ کروشیا میں موجود ہے؟ دیوار چین کے بعد اسے دنیا کی دوسری بڑی دیوار بھی مانا جاتا ہے۔ یہ دیوار 14ویں سے 15ویں صدی کے درمیان بنائی گئی۔ یہ عام طور پر سلطنت عثمانیہ کے حملوں سے بچنے کے لیے بنائی گئی تھی اور اسی دیوار کی وجہ سے سلطنت عثمانیہ اس علاقے کو فتح نہیں کر سکا۔ کروشیا میں آپ کو سب سے زیادہ جھیلیں بھی نظر آئیں گی۔ یہاں پر بوٹنگ کرنے کی تو ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے۔ بوٹنگ کرنا خاص بات نہیں، خاص بات یہاں کی جھیلوں کا مختلف رنگ ہے۔ یہ جھیلیں دن بھر اپنا رنگ بدلتی رہتی ہیں اور ٹورسٹ کو بہت زیادہ پسند آتی ہیں۔ ویسے تو کروشیا دنیا سے کافی الگ ہے اور یہاں کا رہن سہن بھی الگ ہے۔ اگر اس ملک کے کھانے کی بات کریں تو یہ ملک چائنا کا بھائی لگتا ہے کیونکہ یہاں پہ چائنا کی طرح کئی عجیب و غریب قسم کے کھانے بھی کھائے جاتے ہیں۔ کروشیا کتنا خوبصورت ہے آپ اس بات سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہالی ووڈ والے موویز بنانے کے لیے ہمیشہ کروشیا کو پریفر کرتے ہیں۔ یہاں فیمس سیریز گیم آف تھرونز اور سٹار وارز جیسی موویز بھی شوٹ کی گئی ہیں۔ ملک میں ٹرانسپورٹ کا بہترین نظام موجود ہے۔ 24 ایئرپورٹ ہیں اور سب سے بڑا ایئرپورٹ زیگریب کا ہے۔ ٹرام، بس، ٹیکسی آسانی سے مل جاتی ہے۔ اس ملک کا موسم بھی شاندار ہے۔ گرمیوں میں ٹمپریچر 26 سے 30 سیلسیس تک رہتا ہے اور سردیوں میں ٹمپریچر 5 سے 10 سیلسیس تک رہتا ہے۔ آپ اس ملک میں ٹرام کا سفر ضرور کریں جو پورے شہر کا آپ کو نظارہ کروائے گی۔ اس کی گلیاں اور عمارتیں بہت ہی ہسٹوریکل ہیں اور آپ کو ہر جگہ صفائی بھی ملے گی۔ اگر کروشیا کے لٹریسی ریٹ کی بات کی جائے تو 99.80% اس ملک کا لٹریسی ریٹ ہے۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ملک پورا ہی پڑھا لکھا ہے۔ تعلیم کا بہترین نظام موجود ہے۔ ابتدائی اور ثانوی تعلیم بالکل مفت ہے۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، کروشیا کی بہت بڑی انڈسٹری ٹورزم انڈسٹری ہے۔ اس ملک کی آبادی تو بہت کم ہے لیکن ٹورسٹ 72 لاکھ ہر سال اس ملک میں آتے ہیں۔ دوستو، کہا جاتا ہے زمین پر اگر آپ نے خوبصورتی دیکھنی ہو تو آپ ڈبروونگ چلے جائیں۔ کرسٹل کلیئر پانی جو سمندر کے کنارے پر واقع ہے اور اس شہر کو ایڈریاٹک سمندر کا موتی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ ایک زمانے میں سلطنت عثمانیہ کے پاس تھا، اس لیے آج بھی آپ کو سلطنت عثمانیہ کے آثار عمارتوں میں نظر آئیں گے۔ ناظرین گرامی، دنیا کا سب سے چھوٹا شہر بھی اسی ملک میں موجود ہے جسے گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی لکھا گیا ہے۔ اس شہر کی کل آبادی کی بات کی جائے تو اس میں صرف 21 لوگ آباد ہیں۔ اس شہر کا نام ہم ہے۔ یقیناً آپ نے نکولا ٹیسلا کے بارے میں بھی سنا ہوگا۔ نکولا ٹیسلا بھی کروشیا میں پیدا ہوا تھا۔ یہ وہ سائنٹسٹ ہے جس کی وجہ سے آج دنیا میں بجلی موجود ہے۔ کروشیا میں اگر آپ پانی یا جوس کی بوتل پینے کے بعد مشین میں ڈالتے ہیں تو آپ کو گورنمنٹ مشین کے ذریعے پیسے بھی دیتی ہے تاکہ ماحول کو صاف بھی رکھا جائے اور ریسائیکل سسٹم بھی بہتر بنایا جائے۔ پوری دنیا کو ٹائی پہننا بھی اسی ملک نے سکھایا تھا اور ٹائی کی ایجاد بھی اسی ملک میں ہوئی تھی۔ کروشیا کے لوگ فٹ بال کو جنون کی حد تک پسند کرتے ہیں۔ یورپی ممالک کی طرح فحاشی بھی اس ملک میں عام ہے۔
رات کے وقت شراب خانے اپنے عروج پر ہوتے ہیں۔ دنیا کا چھوٹا بڑا تھیٹر بھی کروشیا میں موجود ہے، جو رومن امپائر کے دور میں بنایا گیا تھا، جہاں گلیڈیٹرز کی فائٹ کروائی جاتی تھی۔ اگر بات کی جائے ویزے کی تو کروشیا ایمبیسی پاکستان میں موجود نہیں ہے، لیکن آپ کو کروشیا کا ویزا لینے کے لیے ایران جانا پڑتا ہے۔ ایران میں اپائنٹمنٹ 1 سے 2 ماہ میں مل جاتی ہے۔ یہ ایک شنجن کنٹری ہے۔ اس کی تفصیلات آپ کو VFS گلوبل کی ویب سائٹ پر مل جائیں گی۔ زیگرب کے لوگوں کی بات کی جائے تو یہ آرٹ کے دیوانے ہوتے ہیں۔ اس شہر کی بلڈنگ پر آپ کو ہر